ادي الاسئله اللي وطرت لنا في المسجد. الطلبه المدرسه كانوا يمسكوا المسجد ايوه جی یہ اسی کا مدرسہ تھا نا چھوٹا سا اس دور میں ابھی ان لوگوں نے بڑھا دیا جیسے حرمین میں جنازے کا نماز ہوتا ہے نا تو اسی طرح اس میں بھی جنازے کا نماز ہوتا ہے نماز کے بعد اشارہ دیتے ہیں مسجد ہے مسجد نالے پر مسجد عبداللہ بن عباس ہے یہ پرانی مسجد ہے پرانی چھوٹی سی مسجد تھا ابھی سعودی کی حکومت نے بہت بڑی کر لیا ये मस्जिद नहीं हुई मैंने यहाँ जो पैदा हुआ तो मैं थोड़ा वजह से करी यानी वजह बना भी दे इसमें